इस कुरान पाक के साथ में ये एक रहल भी है, इस पर आप कुरान शरीफ भी रख सकते हैं, ये पीछे फिक्स रहती है। इसमें हमारे पास एक्सेसरीज में इसका चार्जर है, ये इसका चार्जर है। इसमें हेडफोन्स हमारे पास हैं, पेन को लटकाने के लिए, और ये कुछ इसके कार्ड्स वगैरह हैं जो मैं आपको दिखाऊंगा। इसकी मेन एक्सेसरीज में ये इसका पेन, इसमें 3 बटन है हमारे पास, और इसके ऊपर वाले बटन को 3 सेकंड तक दबाने के बाद ये स्टार्ट हो जाता है। इसके अलावा इसमें यहाँ पे वॉल्यूम के बटन्स हैं, इसमें आप हेडफोन लगाएंगे। यहाँ पे मेमोरी कार्ड इंसर्ट हो जाएगा, और ये जो है यूएसबी को डेटा केबल चार्ज करने के लिए। अच्छा, ये पेन जो है सिर्फ इसी कुरान शरीफ पे जो है काम करता है, ये कोडेड है कुरान शरीफ। हम एक मिनट में 30वां पारा खोल लूँ। हाँ, अब इसमें जैसे कि ये एक पारा है, आपको इस पेन को ऑन करने के बाद 3-4 मुख्तलिफ तरीके हैं जिनसे हम इसको जो है पढ़ सकते हैं। एक तो ये, अगर मैं इस पारे पे अम्मा पे जो है पेन को रख दूंगा तो ये शुरू से अम्मा पारा 30वां पारा शुरू से पढ़ेगा। अगर मैं 600 नंबर यानी कि जो भी इसका सफ़ा नंबर है उस पर पेन को रखूंगा तो वो फ़िरौना से जो है स्टार्ट करेगा। और अगर मैं सूरह फजर पे या जो भी सूरत का नाम है यहाँ पे क्लिक करूंगा तो वो सूरत से स्टार्ट करेगा। तो ये 3 मुख्तलिफ तरीके हैं। और चौथा तरीका है आयत का, मैं आपको तरीके दिखाता हूँ। जैसे कि अगर मैं 600 मुझे सफ़ा पे मैं क्लिक करूंगा तो वो यहाँ से पूरा सफ़ा पड़ेगा। सबसे पहले ये मुख्तलिफ कारी यहाँ पे उनके नाम दिए हुए हैं, फोकस करो। मुख्तलिफ कारियों के नाम है, जैसे कि एक कारी मैंने चुना शेख सुदैस, और मैंने 600 नंबर पे क्लिक किया। इसको रोकने के लिए पॉज। अब अगर मैं जैसे कि इधर आ जाऊं, अब देखें ये जैसे सफ़ा है। अब मैं अगर सूरह ज़ुहा और सूरह अलम नशर अगर इनमें क्लिक करूंगा पेन को तो ये डायरेक्ट उस सूरत को पढ़ेगा। अगर मैं पेज पे क्लिक करूंगा तो ये यहाँ से क्लिक पड़ेगा। अगर मैं पारे पे क्लिक करूंगा तो वो शुरू से 30वां पारा जहाँ से शुरू हो रहा है। अच्छा, इसके कुछ बेसिक फीचर्स हैं, जैसे कि यहाँ पे फोकस करो, वर्ड बाय वर्ड, कि कोई एक लफ्ज जिसका आप को समझ में नहीं आ रहा कि उसको किस तरह जो है प्रोनाउंस करेंगे, किस तरह पढ़ेंगे, तो वर्ड टू वर्ड, कलिमा कलिमा, जो कोई भी लफ्ज जो समझ में ना आए तो वो एक लफ्ज की आपको प्रोनाउंसिएशन बताएगा। अगर आप तर्जुमे के साथ पढ़ना चाहें तो ये एक दूसरा फीचर है कंबाइन। कंबाइन पे क्लिक करें, उसके बाद अपने पसंद का कारी चुनें, और जिस जबान में भी आप यहाँ पे मुख्तलिफ लैंग्वेजेस दी हुई हैं, आप तर्जुमा चाह रहे हैं उस जबान को सिलेक्ट करें। करके हम देखते हैं। कंबाइन कुरान पाक को तर्जुमे के साथ अश-शेख अश-शुरैम उर्दू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. واللیل اذا یغشا، رات کی قسم جب دن کو چھپا دے. والنہار اذا تجلی، اور دن کی قسم جب چمک اٹھے. کوئی اور لینگویج کا اگر ہم دیکھنا چاہیں. کمبائن قرآن پاک کو ترجمہ الشیخ عبد الباسط. سندھی. رات جو کے سمائے جنے جھکے تھی. آئی ڈیوں جو جنے روشن تھے تو. یا پھر کمبائن قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ سننے کی الشیخ الشریم. پشتو کا پشتو. واللیل اذا یغشا، قسم دے پشپا چرا خورشی. والنہار اذا تجلی، او قسم دے پروز چرو خانشی. اچھا دیکھیں، اب میں کیونکہ ایک ایک آیت کو میں نے بتایا تھا آپ کو کہ اگر پیج نمبر، پارا، سورت، اگر میں صرف کسی ایک لفظ کو یہاں پہ کلک کر دوں گا تو وہ اس آیت کو شروع سے پڑھے گا. جیسے کہ الذی کذب وتولی، چی انکاری کڑے دے او مخی اڑول دے. اب مجھے اس سے باہر آنا ہے ترجمے سے، تو میں صرف قاری کو کلک کروں الشیخ الشریم. اور سورت آیت کو میں کسی پر، وکذب بالحسنی، تو بس اس نے اس آیت کو پڑھا. آپ کسی بھی لفظ پہ کلک کر دیں تو وہ اس آیت کو شروع سے پڑھے گا. جیسا کہ میں یہاں پہ فوکس کروں، یغنی، وما یغنی عنہ مالہ اذا تردی. اچھا اس کے علاوہ اس میں جو کچھ فیچرز اور بھی ہیں، اسپیڈ اگر سمجھ میں نہیں آ رہی تو آہستہ یا تیز بھی ہو سکتی ہے، والیوم بھی ہم کر سکتے ہیں، اور تفسیر بھی ہے قرآن پاک کی، وہ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں. جیسے کہ ہم نے الشیخ الشریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واللیل اذا یغشا، والنہار اذا تجلی، وما خلق الذکر والانثى ان سعیکم لشتى فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره. اچھا اگر تفسیر پڑھنی ہے تو پاز کرنا ہوگا. تفسیر کے لیے تفسیر، تفسیر. قسم رات کی. تفسیر. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. تفسیر. رحمان اور رحیم دونوں مبالغے کے صیغے ہیں، اور رحمان میں رحیم سے زیادہ مبالغہ ہے. ترجمے میں ان سب باتوں کا لحاظ ہے. اس طرح جس پہ آپ کو بس تفسیر پہ کلک کرنا ہے، پیج پہ کلک کر دیں گے یا آیت پہ، تو وہ اس پیج یا اس آیت یا اس صورت کی تفسیر بتائے گا. والیوم کو بھی ہم یہاں سے کر سکتے ہیں. اچھا جب آپ کو صرف قرأت کرنی ہو تو صرف سمپل طریقہ یہی ہے کہ آپ قاری پہ کلک کریں الشیخ الشریم. اور صورت پہ یا پیج پہ وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. والیوم یہاں سے بھی ہم تیز یا بڑھا سکتے ہیں. بسم الله الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. یہ اس کے کچھ بیسک فیچرز تھے. باقی اگر کسی کو مسئلہ ہو تو اس میں اس کا پورا یوزر مینول بھی اویلیبل ہے. اور اس کے علاوہ بھی اس میں مختلف چیزیں ہیں جیسے کہ پاکٹ قرآن، اس میں پوری صورتیں ہیں. ایک کسی بھی صورت پہ نمبر پہ کلک کریں، آپ پین رکھیں گے تو اس کو پڑھے گا. چھوٹی چھوٹی سنتیں ہیں جیسے کہ سنت کا ایک کارڈ ہے، یہ میں نے اس کا والیوم ٹیسٹ کیا. یہ بچوں کے لیے بڑوں کی فرما برداری کرنا سنت ہے. عمرے کی دعائیں ہیں، اس میں احکام تجوید ہیں، آسان وضو کا طریقہ. جیسے پہلے نمبر 1، 3 دفعہ اپنے دونوں ہاتھ کنائیوں سمیت دھوئیں اور اطمینان کر لیں کہ پانی ہاتھ کے ہر حصے تک پہنچا ہے. انگلیوں کے درمیانے حصے بھی شامل ہیں. اچھا جن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے ان وجوہات کی بنا پر وضو کو دوبارہ کریں. نمبر 1، کسی بھی قدرتی عذر کی بنا پر
اچھا، اسی کارڈ میں بھی وہ سارے بٹنز موجود ہیں جو ہم نے قرآن شریف میں دیکھے تاکہ آواز پلے آن آف کر سکیں. مسنون دعائیں گھر میں داخل ہونے کی ہے. مسجد میں داخل ہونے کی دعا. اللہم افتح لی ابواب رحمتک. اس طرح مختلف کارڈز پہ یا تصویروں پہ کلک کر کے چیزوں کو سنا جا سکتا ہے، سمجھا جا سکتا ہے. شکریہ.